अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका दोस्त वलीद भट्टी। कायद-ए-आज़म सीरीज़ के अंदर आज मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के ऊपर जो हमने क़याम पाकिस्तान के बाद ज़ुल्म और सितम किए हैं वो उसकी दास्तान आपको सुनाऊंगा। तो आइए हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको कहूँगा कि आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि अगली आने वाली सीरीज़ की वीडियोज़ जो वो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाज़रीन कराम, हम चलते हैं क़याम पाकिस्तान से पहले के वाक़ये के ऊपर कि किस कदर दोनों बहन भाई के अंदर मोहब्बत का रिश्ता था। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बीवी रतन बाई का 1929 में इंतकाल हो गया तो मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना ने अपना क्लिनिक बंद किया और सीधा कुछ सोचे समझे बगैर अपने भाई के पास चली आईं, क्योंकि इनको पता था कि इनके भाई ने अब दूसरी शादी नहीं करनी और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह को भी पता था कि फ़ातिमा जिन्ना ने शादी नहीं करनी। कायद-ए-आज़म को लगता था कि अगर उन्होंने शादी कर ली तो फ़ातिमा जिन्ना वापस चली जाएंगी जिस तरह वो पहली शादी के बाद चली गई थी, और फ़ातिमा जिन्ना ने भी यही सोचा हुआ था कि अगर मैंने शादी कर ली तो मेरे भाई का क्या होगा और इनका ख्वाब अधूरा रह जाएगा। तो दोनों बहन भाई ने पूरी ज़िंदगी शादी नहीं की, दोनों ने कुर्बानी दी और दोनों ने मिलकर नज़रिया पाकिस्तान के लिए बहुत काम किए। मुस्लिम लीग के लिए फ़ातिमा जिन्ना ने बहुत मेहनत की है और इस तहरीक पाकिस्तान को कामयाब करने के लिए दिन रात काम करती रही हैं। वो कायद-ए-आज़म को तकरीर भी लिख कर दिया करती थी। अब नाज़रीन इकराम, हम चलते हैं क़याम पाकिस्तान के बाद के जो हालात और वाक़यात थे उनके ऊपर ज़रा नज़र डाल लेते हैं। कायद-ए-आज़म की बहन की कहानी आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जो कुछ हमने अपने मोहसिन यानी कि मादर मिल्लत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बहन के साथ किया, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी नाज़रीन इकराम, आप अगर सुने, जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का इंतकाल हो गया तो मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना की तकरीर पर हुकूमत पाकिस्तान ने पाबंदी लगा दी। फ़ातिमा जिन्ना को पब्लिक में कहीं भी तकरीर करने की इजाज़त नहीं थी। पाबंदी इस फ़ातिमा जिन्ना पर जिसे हम मादर मिल्लत यानी कौम की माँ कहते हैं। कायद-ए-आज़म की तीसरी बरसी पर जब अवाम के पुरज़ोर मुतालबे पर फ़ातिमा जिन्ना को रेडियो पाकिस्तान में तकरीर करने की इजाज़त दी गई तो तकरीर के इस हिस्से पर जब वो पहुंची जहां उन्होंने बताना शुरू किया कि मेरे भाई को प्रॉपर एम्बुलेंस नहीं दी गई, उनका सही तरह से इलाज नहीं किया गया और इसके अंदर जो जो लोग मुलव्विस थे उनका नाम लेना शुरू कर दिया, तो रेडियो पाकिस्तान ने मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना की तकरीर बंद कर दी। अगला वाक़या 1954 में कायद-ए-आज़म की बहन ने एक किताब लिखी जिसका उन्वान था माई ब्रदर। बुनियादी तौर पर वो अपने भाई की ऑटोबायोग्राफी लिख रही थीं, लेकिन एक इदारा जिसका नाम कायद-ए-आज़म अकेडमी था, इसके हुक्म पर इस किताब की तशहीर रोक दी गई। जब इनसे इस किताब को बैन करने की वजह पूछी गई तो इनका जवाब था कि मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना नज़रिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। जी नाज़रीन कराम, वही मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना जिनका भाई कायद-ए-आज़म जिसने इस मुल्क को बनाने, जो कि इस मुल्क का बानी है। नाज़रीन इकराम, जब इस इदारे से ये पूछा गया कि आपको किस तरह पता है कि मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना नज़रिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हैं, तो इन्होंने जवाब दिया कि कायद-ए-आज़म के करीबी लोग लियाकत अली खान वगैरह फ़ातिमा के बारे में फ़ातिमा जिन्ना फरमाती थी कि जब ये लोग कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को उनकी अयादत के दौरान मिलने आते तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपने डॉक्टर्स वगैरह से फरमाया करते थे कि ये लोग मुझसे मिलने नहीं, मेरी अयादत करने नहीं, बल्कि इसलिए आए हैं कि मैं कब मरूंगा। 1987 में जब ये किताब छपी तो फिर भी इस किताब के अंदर नाज़रीन कराम वो सफ़ात निकाल कर रख दिए गए और आज तक किसी को मालूम नहीं कि वो सफ़ात किसने निकाले। लेकिन ये भी वाक़या मैंने कहीं पे पढ़ा है कि ये जो सफ़ात इस किताब से निकाले गए थे वो किसी और सहाफ़ी ने अपनी किताब के अंदर हूबहू शाया कर दिए। तीसरा वाक़या नाज़रीन कराम, जब 65 के इंतख़ाबात में मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना सदारती उम्मीदवार के तौर पर सामने आई और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के कागज़ात नामज़दगी शेख मुजीबुर रहमान ने जमा करवाए, जो कि हमारी मुताला पाकिस्तान के मुताबिक इस मुल्क का गद्दार था। जब ये सारा प्रोसेस हो रहा था तो टाइम्स मैगज़ीन के मुताबिक अयूब खान कह रहे थे कि फ़ातिमा जिन्ना इंडिया या अमेरिका की एजेंट है।
جی ناظرین کرام، اس وقت کے ڈکٹیٹر جو تھے ایوب خان، وہ یہ فرما رہے تھے اپنے انٹرنیشنل ادارے کو دیتے ہوئے، جو کہ انہوں نے ایک انٹرویو دیا تھا، اور انٹرویو کے اندر جب آپ پڑھیں گے ٹائم میگزین آج بھی جا کر، تو وہاں پر اس کو ٹائٹل دیا گیا ہے ٹربل ود مدر۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو ایک اور واقعہ بتاتا چلوں کہ 1965 کے صدارتی انتخابات میں ہوا یہ کرتا تھا ناظرین کرام کہ اس وقت اس ملک کی عوام کو اپنا نمائندہ چننے کا کوئی حق نہیں تھا، بلکہ 80,000 بلدیاتی نمائندے مل کر کے ایک صدر منتخب کرتے تھے، یعنی کہ اس وقت صدارتی نظام جو تھا وہ اس طرح سے الیکشن کروایا جاتا تھا وہاں پر۔ تو اگر ہم بات کر لیں محترمہ فاطمہ جناح کی الیکشن کمپین کے اوپر، تو جب الیکشن کمپین شروع کی گئی تو اس وقت کے جو ہمارے آج کے حالیہ وفاقی وزیر برائے توانائی ہیں خرم دستگیر صاحب، ان کے والد غلام دستگیر صاحب جو ہیں، انہوں نے گوجرانوالہ کے اندر، کیونکہ محترمہ فاطمہ جناح کا انتخابی نشان لال ٹین تھا، تو انہوں نے ایک کتیا کے گلے میں لال ٹین کو لٹکا کر کے پورے شہر کا چکر لگوایا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ملک کے یہ جو حالیہ وزیر خارجہ ہیں بلاول بھٹو صاحب، ان کے جو نانا تھے، ان کی طرف سے ناظرین کرام محترمہ فاطمہ جناح کے اوپر بد چلنے کے الزامات بھی عائد کیے گئے، اور یہ بارہا کہا گیا کہ جلسوں کے اندر، اپنی تقریر کے اندر، کہ محترمہ فاطمہ جناح کس لیے شادی نہیں کر رہی۔ تو اس کے جواب میں ناظرین کرام محترمہ فاطمہ جناح نے ذوالفقار علی بھٹو کو کہا کہ محترمہ فاطمہ جناح اس لیے شادی نہیں کر رہی کیونکہ وہ اپنے لوگوں کے حقوق کے لیے لڑتی رہی ہے، اور آگے آنے والے وقتوں کے اندر بھی لڑتی رہے گی، کیونکہ وہ اس ملک کو آزاد کرانے والے لوگوں میں ہے، نہ کہ اس ملک کے غدار ترین لوگوں میں۔ ایک اور واقعہ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ محترمہ فاطمہ جناح کے انتقال کے اوپر ہنگامے کیوں پھوٹ پڑے تھے، تو ناظرین کرام ہوا یہ کہ محترمہ فاطمہ جناح نے اپنی زندگی کے اندر وصیت کی تھی کہ جب ان کا انتقال ہو جائے تو ناظرین کرام ان کو قائد اعظم، یعنی کہ ان کے اپنے بھائی کے جہاں پر مزار تھا وہاں اس کے احاطے میں دفنایا جائے۔ لیکن حکومت وقت نے یہ سازش کھیلی کہ جب 9 جولائی 1967 کو جب یہ خبر ملی کہ محترمہ فاطمہ جناح انتقال کر گئی ہیں، اور اگر آپ نے وہ ویڈیو دیکھنی ہے تو اوپر یہ جو لنک چل رہا ہے اس کے اوپر کلک کر کے آپ وہ مکمل ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ محترمہ فاطمہ جناح کو کس نے اور کیوں قتل کیا۔ تو محترمہ فاطمہ جناح کا جب جنازہ لے کر جایا گیا، پہلا نماز جنازہ ان کا مہوٹا پیلس میں شیعہ طریقے سے ادا کی گئی، دوسری نماز جنازہ صبح 10 بجے پولو گراؤنڈ میں ادا کرنی تھی۔ نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد ان کا جنازہ جب اٹھایا گیا تو وہ میوہ شاہ قبرستان کی طرف اس کا رخ کر دیا گیا۔ لوگوں کے اندر بہت بے چینی تھی اور لوگ حیران ہوئے۔ بعد میں جب چند لوگوں نے محترمہ فاطمہ جناح کا چہرہ دیکھنا چاہا تو ان کے اوپر تشدد کیا گیا اور لاٹھی چارج شروع کر دیا گیا، آنسو گیس کے شیلنگ بھی کی گئی تھی۔ اور اس کے علاوہ جب لوگوں کے اصرار کے اوپر محترمہ فاطمہ جناح کو قائد اعظم کے مزار کے احاطے میں اور شہید ملت لیاقت علی خان اور سردار عبدالرؤف نشتر کے پہلو میں دفنا دیا گیا۔ اگر ہم بات کر لیں ان ہنگاموں کی، تو یہ ہنگامے جب ہوئے تھے تو وہاں پر موجود ایک پیٹرول پمپ کو بھی مظاہرین کی طرف سے ناظرین کرام آگ لگا دی گئی، اور اس کے علاوہ ایک ڈبل ڈیکر بس کو بھی آگ لگا دی گئی۔ حکومت وقت اس وقت لوگوں کے اوپر تشدد کر رہی تھی، اور اگر ہم آج کے حالات دیکھیں تو آج بھی یہی ہے کہ حکومت وقت اپنے ملک کے لوگوں کے اوپر تشدد کر رہی ہے۔ ایک اور واقعہ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کے سابق وزیر خارجہ اور سابق اٹارنی جنرل شریف الدین پیرزادہ نے 2003 کے اندر بتایا کہ 1967 میں جب فاطمہ جناح کا انتقال ہوا تو ان کے بھانجے اکبر پیر بھائی مشہور ماہر قانون نے صدر ایوب سے ملنا چاہا۔ جب ان کی میٹنگ کرائی گئی صدر ایوب سے، تو انہوں نے صدر ایوب سے یہ مطالبہ کیا کہ میری جو رشتہ دار ہیں یعنی کہ محترمہ فاطمہ جناح، ان کا پوسٹ مارٹم کس لیے نہیں کروایا گیا، اس کے اوپر انکوائری کروائی جائے۔ یہ ان کا مطالبہ رد کر دیا گیا۔ انہوں نے ایک اور مطالبہ رکھا کہ جس شخص نے محترمہ فاطمہ جناح کی تصدیق کی تھی موت کی، اس ڈاکٹر سے بھی مجھے ملوایا جائے۔ یہ بھی ان کی جو مطالبہ تھا یہ بھی مسترد کر دیا گیا، اور انہوں نے ایک اور مطالبہ کیا کہ محترمہ فاطمہ جناح کا ناظرین کرام موت کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، وہ بھی ان کا مطالبہ یعنی کہ وہ بھی مسترد کر دیا گیا۔
اگر ہم بات کر لیں تو ان کی انکوائری کی تو 1971 کے اندر مشہور صحافی اختر بلوچ اپنے کالم کے اندر لکھتے ہیں کہ ایک شخص جس کا نام غلام سرور تھا، اس نے عدالت کے اندر ایک پٹیشن دائر کی اور اس کے ساتھ پورے یعنی کہ ثبوت لگا دیے کہ فاطمہ جناح کے جسم کے اوپر یہاں نشانات تھے، اور ان کی جو غسالہ عورتیں تھیں، فاطمہ بائی بچو، فاطمہ قاسم اور فاطمہ سید، ان تینوں کے بیانات لگا دیے گئے، اور اس حاجی کلو کے بھی وہاں پر جو اس نے الفاظ یعنی کہ بیانات دیے تھے وہ سارے تحریری طور کے اوپر لگا دیے گئے۔ اور ناظرین کرام، آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ وہ ثبوت اس قدر مؤثر تھے کہ عدالت نے اس کیس کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ بعد میں اس کیس کا کیا بنا وہ تو کچھ سامنے معلومات نہیں ہے، لیکن یہ ڈان اخبار کا جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ صفحہ اوپر چل بھی رہا ہوگا، یہ آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ حیرانگی ہوگی۔ یعنی کہ فاطمہ جناح کی موت کے اوپر آج تک نہ تو کوئی کمیشن بن سکا ہے، اور جو کمیشن بنا ہے اس کی رپورٹ بھی کوئی آج تک پبلک کرنے کی کسی کے اندر جرات نہیں ہوئی۔